یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر ز صد سال طاعت بیا. ان اللہ مولوی ہرگز نشد مولای روم تا غلام شمس تبریزی نشد. اور جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی, جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی. میرا یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں ہے, میرا یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام شامل ہو عبادت نہیں ہوتی. اللہ کا صورت دا محمد نو پیدا ہے.